حضور کے احسان کم سے کم لکھوں اگر حضور کے احسان کم سے کم تو سطح فلک بنے میرا دیوان کم سے کم سطح فلک بنے میرا دیوان کم سے کم اور دریا درخت سب قلمدان کم سے کم دریا درخت سب قلمدان کم سے کم تب جا کے لکھا جائے گا عنوان کم سے کم تب جا کے لکھا جائے گا عنوان کم سے کم تاریخ بشر بعد از خدا بزرگ توی قصہ مختصر بعد از خدا بزرگ توی قصہ مختصر تو عکس روئے مصطفیٰ سے ایسی زیبا سے روئے مصطفیٰ سے ایسی زیبائی ملی عقل سے روئے مصطفیٰ سے ایسی زیبائی ملی کھل اٹھا رنگے چمن پھولوں کو رعنائی ملی کھل اٹھا رنگے چمن پھولوں کو رعنائی ملی جس طرف رحمت للعالمین کی جلوہ فرمائی ملی رحمت للعالمین کی جلوہ فرمائی ملی آخری شعر و سماعت فرمان کہ بحر عشق لطف آیا ڈو
کا جتنی گہرائی ملی چمن پھولوں کو رانا